अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फकर में कुछ ना पाकिस्तान एयर फोर्स का नया कारनामा दुनिया को हैरान कर दिया। मेराज तैयारों को अपग्रेड करके उन्हें न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल ले जाने की सलाहियत का हामिल बना दिया, जो कि दुनिया के लिए पाकिस्तानी एयर फोर्स की काबिलियत का मुंह बोलता सबूत है। अहम बात यह है कि मेराज तैयारों को जो नए मिसाइल लेके जाने के लिए अपग्रेड किया गया है, ये तमाम का तमाम काम जो है वो पाकिस्तान के अंदर हैवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स कामरा के अंदर किया गया है। पाकिस्तान एयर फोर्स के इंजीनियर्स ने यह कारनामा सर अंजाम देकर दुनिया को हैरान कर दिया है। अहम बात यह है कि पाकिस्तान ने अपने मेराज तैयारों को उस वक्त अपग्रेड किया जब भारत MiG-21 तैयारों को रिटायर कर रहा है, और इस वक्त भारत में जंगी तैयारों की शदीद किल्लत है, और इसका एतराफ़ खुद भारत के एयर चीफ AP सिंह की तरफ से सामने आया है। तो लिहाजा ये एक वाज़ेह पैगाम है दुनिया के लिए कि पाकिस्तान एयर फोर्स को किसी भी सूरत हल्के में नहीं लेना चाहिए। पाकिस्तान एयर फोर्स ने यह कारनामा कैसे सर अंजाम दिया, इस अपग्रेडेशन के बाद मेराज तैयारों में कौन कौन सी नई सलाहियतों को उजागर किया गया है, इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं, इन सवालात के जवाबात तलाश करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं भारत के वाइस चीफ जो हैं एयर फोर्स के नरमदेश्वर तिवारी की, और भारत के वाइस एयर मार्शल ने गुफ्तगू की है, और इसके अंदर उन्होंने इस बात का दावा किया है कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत की तरफ से पाकिस्तान पर 50 से कम मिसाइल फायर किए गए, जिसकी वजह से हमारा मगरबी दुश्मन मुज़ाकरात की मेज़ पर आने पर मजबूर हुआ। और उन्होंने इस बात का इंकशाफ भी किया कि पाकिस्तान पर मिसाइल फायर करना इनफैक्ट भारत का अमन कायम करने की तरफ एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट कदम है। अगर देखा जाए तो इनफैक्ट भारत जो जिस तरीके से डुगडुगी बजा रहा है, और ख़ास तौर पर भारत के ये जो मुख्तलिफ मीडिया पर्सन्स और उनके जो मुख्तलिफ सिक्योरिटी पर्सन्स हैं, वो इस तरह का एहसास होता है जैसे ये जो है ना अभी तक बॉलीवुड से बाहर नहीं निकल सके। इनके जो बयानात के स्क्रिप्ट हैं बिल्कुल ऐसे ही होते हैं जैसे कोई फिल्मी मंजरनामा हो, जिनका हकीकत के साथ दूर दूर तक ताल्लुक नहीं। इससे पहले इस बात का इजहार किया गया था भारत की तरफ से कि जनाब हमने तो यहाँ पर खून की नदियाँ बहा दी थी। भारतीय मीडिया ने जंग के दौरान तरह तरह के मज़ाक़ खेज़ दावे किए थे, जिनमें रत्ती बराबर भी हकीकत शामिल नहीं थी। और उसके बाद इस बात का इज़हार किया गया कि जनाब ये तो वॉर नैरेटिव को बिल्ड करने की कोशिश थी। ये अच्छा वॉर नैरेटिव है जो झूठ की बुनियाद पर बिल्ड किया जाता है, और झूठ की बुनियाद पर अपनी आवाम को उल्लू बनाने के लिए नित नए चूरन भेजे जाते हैं। जबकि हकीकत ये है कि भारत के सामने बल्कि दुनिया के सामने ये बात मुकम्मल तौर पर आया हो गई है कि ऑपरेशन सिंदूर भारत की नाकामी का एक बहुत बड़ा सबूत है। अब अगर मैं इसी एक बयान का आपके साथ जिक्र करूं तो उनका यह मानना है कि पाकिस्तान पर 50 कम से कम 50 मिसाइल उन्होंने फायर किए, ब्रह्मोस मिसाइल उन्होंने फायर किए, और पाकिस्तान की एयर फोर्स की कैपेबिलिटीज को और कैपेसिटीज को उन्होंने अंडरमाइन कर दिया। पाकिस्तानी एयर फोर्स जो है वो फ्लाई करने की पोजीशन में नहीं थी। अगर देखा जाए तो भारत की तरफ से जो मिसाइल फायर किए गए वो 6 और 7 मई की दरमियानी शब किए गए, और पहली मर्तबा जब अटैक हुआ तो उसमें भावलपुर, उसके साथ मुरीद के, रावलाकोट और मुजफ्फराबाद, ये वो 4 जगह थी जहां पर उन्होंने हमले के लिए ब्रह्मोस मिसाइल फायर किए थे जहाज़ों के ज़रिए। और वो जो फायर करने वाले जहाज़ थे उसको पाकिस्तान ने गिरा दिया था, यानी 7 तैयारे पाकिस्तान ने गिराकर उसी दिन हिसाब बराबर कर दिया था, बल्कि बर्तरी साबित कर दी थी कि जनाब आप रफाल तैयारों के बाप भी लें, हमारे लिए कोई मानी नहीं रखते। उसके बाद 9 और 10 मई को पाकिस्तान की तरफ से जवाब दिया गया, इस वजह से कि भारतीय जो फौज है उसने पाकिस्तान के चंद एयर बेसिस को निशाना बनाया, जिनमें रावलपिंडी की नूर खान एयर बेस, सरगोदा एयर बेस और बुलारी एयर बेस शामिल थी। ये 3 एयर बेसिस थी जिनको निशाना बनाया गया। और उसके साथ साथ ये रहीम यार खान में मुत्तहिदा अरब अमारात के जो शहजादे हैं, जो उनके बादशाह हैं, उन्होंने अपने लिए एक एयरपोर्ट बनाया हुआ था रहीम यार खान में, क्योंकि वो सर्दियों
میں عمومی طور پر رحیم یار خان آتے ہیں اور یہاں پر انہوں نے ایک شکارگاہ بنائی ہوئی ہے اور وہاں پر آ کے وہ شکار کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے لیے وہ رحیم یار خان ایئرپورٹ پاکستان کے ایئر فورس کے کنٹرول میں نہیں ہے. اس کو بنانا, اس کو تیار کرنا, اس کو آپریٹ کرنا, یہ تمام کی تمام ذمہ داریاں جو ہیں وہ متحدہ عرب امارات کے شاہ کی ہیں, اس کے علاوہ کسی کی نہیں. اب اس کا مطلب ہے کہ 3 پاکستان کی ایئر بیسز اور ایک ایئرپورٹ جو کہ متحدہ عرب امارات کے سلطان کا تھا, اس کو نقصان پہنچایا گیا. اب 3 ایئر بیسز میں سے ایک ایئر بیس تھی بلاری ایئر بیس, جہاں پر پاکستان کے جو کمانڈر تھے, اسکواڈرن لیڈر عثمان اور ان کے ساتھ 3 ایئر مین, وہ شہید ہوئے تھے اس کارروائی کے دوران. اس کے علاوہ باقی جو کارروائیاں تھیں وہ قطعی طور پر رائے گاہ گئی تھیں اور پاکستان کے ایئر مارشل اورنگزیب نے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے ریڈار کے ذریعے الیکٹرانک سگنیچر سے اس بات کو اسٹیبلش کیا تھا کہ بھارت کی طرف سے آنے والے میزائلز کے جی پی ایس سسٹم کو پاکستان نے ہیک کر لیا تھا اور ان میزائلز کو نو مین لینڈز کے اوپر گرایا تھا, اور ان میزائلز کے اندر اسکالپ میزائل بھی تھے جو کہ دنیا کے جدید ترین میزائل سمجھے جاتے ہیں, اور پاکستان نے اسکالپ میزائل کو بھی رول کے رکھ دیا تھا فرانس کے رفال طیاروں کی طرح, اور یہ اسکالپ میزائل بھی فرانس کا ہی میزائل تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی سپیریورٹی کو واضح طور پر اسٹیبلش کر دیا تھا, اور یہ جو میزائلز تھے یہ کوئی زیادہ نقصان پاکستان کو نہیں پہنچا سکے تھے. اس کے لیے کہنا کہ جناب ہم نے امن کے لیے میزائل چلائے تھے اور یا پاکستان کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے میزائل چلائے تھے, یہ ایک سفید جھوٹ ہے. اگر نہیں یقین آتا تو 10 مئی کو صبح جس وقت پاکستان نے بھارت پر فتح میزائلوں کی بارش کر کے بھارت کی جو ہے وہ تقریباً 21 ایئر بیسز کو نشانہ بنایا تھا, اس کے بعد صوفیہ قریشی کی آپ میڈیا بریفنگ کو یوٹیوب پہ جا کے سرچ کر کے دیکھ لیں. واضح طور پر صوفیہ قریشی کا چہرہ بھارت کی شکست کا منہ بولتا ثبوت تھا, اور وہ اس بات کا واضح طور پر اظہار کر رہی تھی کہ جناب پاکستان کو اب ہم سیز فائر کی پیشکش کرتے ہیں, اگر ہم پہ کوئی اٹیک نہیں ہوگا تو ہم بھی کوئی اٹیک نہیں کریں گے. یہ الفاظ سے صوفیہ قریشی کے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, آپ چیک کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کی طرف سے جو میزائلز پاکستان پر فائر کیے گئے تھے وہ امپیکٹ لیس تھے. سچویشن کیا ہے, بی بی سی کی رپورٹ ہے جس میں اس بات کا واضح طور پر اظہار کیا گیا ہے کہ بھارت کے اس وقت جو ایئر فورس ہے اس کے کیا حالات ہیں. اس رپورٹ کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ یہ جو بھارتی ایئر فورس ہے اس کی طرف سے 2018 میں 114 جنگی جہاز حاصل کرنے کے لیے 2014 میں ٹینڈر جاری کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ ہمیں 114 جہاز خریدنے ہیں. انٹرنیشنل ٹینڈرنگ ہوئی اور اس انٹرنیشنل ٹینڈرنگ کے جواب میں 8 کمپنیوں کی طرف سے پیشکشیں موصول ہوئی کہ جناب ہم طیارہ ساز کمپنی ہے, ہم یہ طیارے بناتے ہیں اور ان کی یہ خصوصیات ہیں اور ان کی قیمت یہ ہے, جو ٹینڈرنگ کا طریقہ کار ہوتا ہے. 2018 میں ٹینڈر ہوئے, 2018 میں 8 کمپنیز کی طرف سے جو ہے نا وہ پیشکشیں بھارت کو وصول ہوئی, اور اس کے بعد یہ ٹینڈر کہاں گئے, کیا ہوا, اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. یہ بھارت کا جو ایئر چیف ہے, جو بھارتی فضائیہ کا سربراہ ہے, وہ اس بات کا اظہار کر رہا ہے. اور بھارت کے ایک ڈیفنس اینالسٹ ہیں جن کا نام ہے راہل بیدی, وہ یہ کہتے ہیں کہ انڈیا کی وزارت دفاع نے اب تک ان جہازوں کی جلد خریداری کے لیے ایک ایکشن پلان بنایا ہے. یعنی جو 2018 میں جہاز خریدنے تھے اس کے لیے ایکشن پلان 2025 میں بن رہا ہے, اور وہ بنا اس وجہ سے رہا ہے کہ پاکستان نے ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیا, بلکہ بھارت اس کے بعد سے اب تک جو ہے وہ اپنے رفال طیاروں کی شکل دیکھنے کے لیے بھی ترس رہے ہیں کہ جہاں ہمارے رفال طیارے کہیں دوبارہ اڑائیں تو کہیں وہ گر نہ جائیں. اس طرح کی سچویشن وہ پیدا ہو چکی ہے, اور فضائیہ میں اس وقت بھارتی فضائیہ میں MiG 21 جن کو اب وہ گراؤنڈ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ تقریباً 110 جیگوار جنگی طیارے موجود ہیں, اور یہ وہی جیگوار ہیں جو ابھی راجستھان میں فضائی مشقیں ہو رہی تھیں تو یہ جیگوار طیارہ گرا تھا اور 2 پائلٹ مارے گئے تھے. تو ان کا مطلب یہ ہے کہ MiG ہوں, جیگوار ہوں یا رفال ہوں, ان طیاروں نے گرنا ہی گرنا ہے, کیونکہ جس طریقے کی کمپیٹنس لیول ہے بھارتی فوج کی وہ سب کے سامنے ہے. جبکہ دوسری جانب پاکستان کا کمپیٹنسی لیول یہ ہے کہ پاکستان نے
یہ جو میراج طیارے تھے، اس کی جو سیریز ہے، مختلف سیریز ہے، میراج 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، 5 ہے، پاکستان کے پاس تمام سیریز کے میراج طیارے موجود ہیں۔ 1963 میں پاکستان نے پہلا بیچ لیا تھا میراج طیاروں کا، اور اس کے بعد مختلف ادوار کے اندر پاکستان نے میراج طیارے لیے، میراج 1 بھی لیے، میراج 2 بھی لیے، میراج 3 بھی لیے، اور آخری میراج جو طیارہ پاکستان نے خریدا تھا وہ 2003 میں خریدا تھا، یعنی آج سے 22 سال قبل۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو میراج طیارے تھے یہ اپنی عمر میں تقریباً MiG 21 کہ ہم اثر ہی تھے، اسی لیول کی ان کی عمر تھی۔ البتہ میراج 5 جو طیارے ہیں وہ ذرا تھوڑے سے جدید ہیں، اور اس کے ساتھ جو پرانے طیارے تھے وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا اپنی افادیت کم کرتے چلے گئے۔ اسی دوران پاکستان ایئر فورس کی، چونکہ پاکستان بھارت جتنا امیر ملک نہیں ہے، ہماری جو ڈیفنس کی ضروریات ہیں اس کو ہم بہت ہی محدود طریقے سے جو بجٹ ان کو دیتے ہیں اس کے مطابق جو ہے وہ اپنی ضروریات کا تعین کرتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو اس وقت پاکستان کا جو ٹوٹل وفاقی بجٹ ہے، جو ایلوکیشنز ہوتی ہیں پورے بجٹ کی، وہ محض 16% ہے جو ہم ڈیفنس کے اوپر خرچ کرتے ہیں، اور ڈیفنس اس بجٹ کے اندر تینوں مسلح افواج، چاہے وہ بری فوج ہے، بحری فوج ہے یا فضائی فوج ہے، اس بجٹ کے اندر ان تینوں نے اپنی ضروریات کو پورا کرنا ہے۔ اسی کے اندر الخالد ٹینک بنتے ہیں، اسی کے اندر میزائل پروگرام چلتا ہے، اسی کے اندر میزائل ڈیفنس پروگرام چلتا ہے، اسی کے اندر ایئر فورس کے لیے طیارے لیے جاتے ہیں یا طیاروں کے فاضل پرزہ جات لیے جاتے ہیں ان کو درست حالت میں رکھنے کے لیے، یعنی ان کی مینٹیننس کاسٹ بھی اسی کے اندر پوری کی جاتی ہے۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ تینوں مسلح افواج کے لیے جو بجٹ کا ایلوکیشن بنتی ہے، اگر ہم برابرلی اس کو دیکھیں تو 6% پر فوج بنتی ہے، زمینی، بری اور فضائیہ۔ اب اس دوران ان طیاروں کو، جو کہ پرانے طیارے تھے، ان کے اندر جو پرزہ جات ہیں وہ حاصل کرنا اور پھر ان کو اپ گریڈ کرنا بڑا ہی مشکل کام تھا، لیکن پاکستان ایئر فورس نے یہ کارنامہ سر انجام دیا۔ پاکستان کا میزائل پروگرام کے اندر ایک میزائل ہے جس کا نام ہے رات میزائل۔ یہ جو رات میزائل ہیں یہ ہتف سیریز کا 7واں یا 8واں میزائل ہے رات۔ یہ 450 سے لے کر 700 کلومیٹر تک اس کی رینج ہے، اور پاکستان نے ان جدید میزائل جو کہ ڈوئل وار ہیڈ، یعنی روایتی وار ہیڈز کے ساتھ ساتھ نیوکلیئر وار ہیڈز بھی لے کے جانے کی کیپیسٹی رکھتا ہے، اس کو میراج طیاروں کے اندر انکارپوریٹ کیا۔ نہ صرف انکارپوریٹ کیا بلکہ پاکستان نے یہ جو میراج 4 اور میراج 5 طیارے ہیں، تقریباً یہ 90 کے قریب طیارے بنتے ہیں، ان طیاروں کے اندر جو جدید اپ گریڈیشن ہے وہ کی، اور اس کے ذریعے ان کے اندر یہ جو ان کا جو ویپن بے ہے اس کو تبدیل کیا گیا۔ اس ویپن بے کے اندر یہ راد میزائل کو انکارپوریٹ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کاکپٹ ہے اس کا جو ڈسپلے ہوتا ہے جہاز کے اندر، جنگی جہاز کا، اس ڈسپلے کو چینج کیا گیا، جدید سینسرز اس کے اندر نصب کیے گئے، جدید ریڈارز اس کے اندر نصب کیے گئے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سے پہلے میراج طیاروں کے حوالے سے یہ بات کہی جاتی تھی کہ یہ رات کے ٹائم فلائٹ آپریشنز کے لیے درست نہیں ہے، کیونکہ ان کے اندر نائٹ ویژن یا انفرا ریڈ ریز موجود نہیں ہوتی جو کہ ڈیٹیکٹ کر سکیں سچویشن کو۔ اب پاکستان نے ان کے اندر رات کے ٹائم فلائٹ کرنے کی جو اپ گریڈ کیا ہے، اس کے بعد یہ والی فلائٹس بھی لے سکتے ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ راد میزائل جو اس طیارے کے اندر نصب کیے گئے ہیں وہ لو الٹیٹیوڈ پر جو ہے نا پرواز کرتے ہیں، یعنی زمین کے قریب پرواز کرتے ہیں تاکہ دشمن کا جو میزائل انٹرسیپٹرز ہیں وہ ان کو ٹریک کر کے تباہ نہ کر سکیں اور ریڈار کی رینج سے یہ محفوظ رہ سکیں۔ پاکستان نے اس حوالے سے ایک جو ہے نا طیاروں کے حوالے سے ایک پروگرام تشکیل دیا ہے جس کا نام رکھا گیا تھا روس، ROSC۔ اچھا، اس پروجیکٹ کے تحت مختلف طیاروں کو اپ گریڈ کیا گیا، اور ایک طویل فہرست ہے۔ 1967 میں پاکستان نے فرانس اور آسٹریلیا سے، پھر لبنان، لیبیا اور اسپین سے نئے اور استعمال شدہ میراج طیارے حاصل کیے تھے۔ 1967 سے 82 تک میراج 3 کے 34 طیارے اور میراج 5 کے 32 طیارے براہ راست خریدے گئے تھے۔ اس کے بعد 2003 میں بھی جو مختلف طیارے تھے وہ خریدے گئے تھے، اور 2004 میں لیبیا سے
50 मिराज 3 और मिराज 5 तैयारे खरीदे गए थे, जिनमें से कुछ तैयारों को स्पेयर पार्ट्स के लिए रखा गया था क्योंकि वो उनमें ख़राबी कुछ इस तरह की हो जाती है कि वो इस्तेमाल नहीं हो सकते, और चूंकि ये पुराने जहाज़ हैं इनके अंदर जो पुर्जाजात थे वो अब नहीं मिलते, तो उन पुर्जाजात को भी पाकिस्तान ने खुद बनाया। अपग्रेडेशन के लिए जो जदीद इक्विपमेंट था वो भी पाकिस्तान ने खुद बनाया, और उसके बाद ये जो रोज़ था यानी रेट्रोफिट ऑफ स्ट्राइक एलिमेंट्स, रोज़ ये प्रोजेक्ट है, उसके ज़रिए इन तमाम तैयारों को अपग्रेड किया गया और फिर ये तैयारों को फ्लाइट ऑपरेशन के लिए पाकिस्तान में शामिल किया गया। आपको याद है 2019 में बालाकोट जब भारत ने मिसाइल मारा था ये जो है पुलवामा वाक़े के बाद, तो उस मौके पर भी आपको याद है कि एक भारतीय पायलट अभिनंदन था, टी इज़ फैंटास्टिक वाला, अजीबोगरीब मूंछों वाला, उसके तैयारे को जो तबाह किया था वो यही मिराज तैयारे थे जिन्होंने MiG-21 को गिराया था। तो इसका मतलब ये है कि ये मिराज तैयारों में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के ज़रिए ये जो है ना कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के तहत बेहतर अंदाज में परफॉर्म कर रहे थे। फिर इसके साथ साथ इसका हेड अप डिस्प्ले, रिसीवर्स में तब्दीली की गई, इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मीटर्स के अंदर तब्दीली की गई, नेविगेशन और अटैक सिस्टम इसके अंदर नया लगाया गया, GPS इसके अंदर इंस्टॉल किया गया, एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड मिसाइल फायर करने की इसके अंदर जो वो कैपेसिटी थी वो इसमें रखी गई। स्टैंड ऑफ वेपन्स यानी जिसको SOW ग्लाइडेड बम्स कहते हैं वो ये फायर कर सकता है। इसका बुनियादी मकसद ये था कि पाकिस्तान की एयर सुपीरियरिटी और स्ट्राइक मिशंस के अंदर मिराज जो हैं वो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करें। अब ताज़ा तरीन अपग्रेडेशन JF-17 थंडर के अंदर की जा रही है, और उसके अंदर भी यानी JF-17 थंडर में भी राद मिसाइल्स को लेके जाने के लिए उसको भी जो है ना वो बनाया जा रहा है इस काबिल के ये मिसाइल उसके अंदर भी लगाए जा सकें, और मिसाइल और उसके अंदर कंपैटिबिलिटी को डेवलप किया जा रहा है। इसके साथ साथ JF-17 ब्लॉक 4 की तैयारी भी की जा रही है जो ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड अंदाज में चलेगा, और उसके अंदर ये जो चाइनीज़ PL-15 मिसाइल्स हैं उसके अंदर भी ये वाले मिसाइल लॉन्च करने की कैपेसिटी को डेवलप किया जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि एक जानब हमारा दुश्मन है जो इस वक्त बुरे तरीके से अपनी एयर सुपीरियरिटी का भरम खो चुका है, जबकि पाकिस्तान ने जो दुनिया ने जिन तैयारों को कचरा करार दे दिया हुआ है यानी ऑब्सोलीट कर दिया है, उन तैयारों को भी फ्लाइट के काबिल बनाकर उनके अंदर जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ को इनकॉर्पोरेट करके अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। और यही वजह है कि दुनिया भर की एयर फोर्सेस पाकिस्तान एयर फोर्स के कारनामों को सिलेबस का हिस्सा करार देते हैं, और यही वजह है कि दुनिया के बेहतरीन ममालिक चाइना जैसा मुल्क भी पाकिस्तानी एयर फोर्स से जो है ना उसके साथ मशकें करके तरबियत लेने की ख्वाहिश का इज़हार रखता है। तो वाक़तन हेड्स ऑफ टू पाकिस्तान एयर फोर्स। अपने ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।